حضرات کیا سلام اور مولا کائنات کے لیے سلام کہا جناب امیر نذیر، اور حضرات چونکہ وہ مہمان شاعر تھے اس لیے میں نے اتنا وقت لیا، اب میں قطعاً وقت نہیں لوں گا، بس جناب حیدر رضا صاحب آبدی جنہوں نے ازائی ادب کے لیے جو کام کیا ہے وہ بہت قابل قدر ہے، تخلیقی سطح پہ، ترتیب کی سطح پہ، اشاعت کی سطح پہ۔ میں شان آبدی صاحب کا ایک ضرور یہ بھی مطلع دیکھیں کہ نیزے پہ کٹا سر ایک لاشے جوان ہے، ٹوٹی ہوئی نمازیں بکھری ہوئی اذان ہے۔ آئیے ان مصروں کے سائے میں گزارش کروں گا جناب حیدر رضا آبدی صاحب سے تشریف۔ چار مصرے مولا کائنات کے حوالے سے، اس کے بعد ایک سلام کے ایک مطلع اور پانچ شعر عرض کروں گا۔ ایک صلوات بھیجیں آپ حضرات، صلی اللہ محمد و آل محمد۔ مولا کائنات کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں کہ ایک ابلتا ہوا دریائے سخاوت ہے وہ، ایک ابلتا ہوا دریائے سخاوت ہے وہ، کیوں نہ پھر اس سے ہر ایک صاحب حاجت مانگے۔ ایک ابلتا ہوا دریائے سخاوت ہے وہ، کیوں نہ پھر اس سے ہر ایک صاحب حاجت مانگے، جس کا صدقہ ہے سلیمان کی حکومت حیدر، وہ خطا کاروں سے کیوں تخت خلافت مانگے۔ جس کا صدقہ ہے سلیمان کی حکومت حیدر، وہ خطا کاروں سے کیوں تخت خلافت مانگے۔ بس ایک سلام میں سے ایک مطلع اور پانچ شعر عرض کر رہا ہوں، لذا فرمائیں۔ مطلع پر مطلع ہے کہ ہمارے گھر میں قدم سیدہ کے کیا آئے، ہمارے گھر میں قدم سیدہ کے کیا آئے، عزا کا فرش بچھانے ملائکہ آئے، عزا کا فرش بچھانے ملائکہ آئے، اور خطا ہے رس، خطا ہے رس تو حر کے لیے یہ لازم ہے، خطا ہے رس تو حر کے لیے یہ لازم ہے، قریب شہ کے جو آئے تو بے خطا آئے۔ خطا ہے رس تو حر کے لیے یہ لازم ہے، قریب شہ کے جو آئے تو بے خطا آئے۔ اب ایک شعر عرض کر رہا ہوں، لذا فرمائے۔ قریب شہ کے جو آئے تو بے خطا آئے، حبیب ابن مظاہر کی کیجئے تقلید، حبیب ابن مظاہر کی کیجئے تقلید، عزائے شہ میں اگر کوئی مسئلہ آئے۔ کہ حبیب ابن مظاہر کی کیجئے تقلید، عزائے شہ میں اگر کوئی مسئلہ آئے، عزائے شہ میں اگر کوئی مسئلہ آئے۔ اب ایک شعر عرض کر رہا ہوں، میجر بھائی دیکھیں گے، نذیر بھائی، تمامی حضرات، شعراء کرام عرض کر رہا ہوں کہ شکست تیر کے ماتھے پاج لکھنا ہے، شکست تیر کے ماتھے پاج لکھنا ہے، ہے انتظار میں اصغر کے ہرملا آئے۔ کہ ہے انتظار میں اصغر کے ہرملا آئے، ہے انتظار میں اصغر کہ ہرملا آئے۔ اس محفل میں، اس مسالمے میں بھی بہت سے وہ افراد موجود ہیں جو کئی بار زیارت کے لیے گئے ہیں اور انشاءاللہ پھر بار بار جائیں گے۔ ملاحظہ فرمائیں کہ ہے انتظار میں شکست تیر کے ماتھے پہ آج لکھنا ہے، ہے انتظار میں اصغر کہ ہرملا آئے، اور ہماری روح نے لبیک جتنی بار کہا، ہماری روح نے لبیک جتنی بار کہا، ہم اتنی بار زیارت کو کربلا آئے۔ ہماری روح نے لبیک جتنی بار کہا، ہماری روح نے لبیک جتنی بار کہا، ہم اتنی بار زیارت کو کربلا آئے۔